Now I would like to call Sajjad Hussain from the University of Mirpur. Sallallahu alayhi ka ya ya Rasool Allah wa salam alayhi काश में दौर पयंबर में उठाया जाता काश में दौर पयंबर قد منہ میں سرکار کے پایا جاتا مل کے سب لوگ مجھے گارا کرتے مل کے سب لوگ مجھے ماٹی سے گارا کرتے مسجد نبوی میں پکایا جاتا کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا سات سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا سات سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا ان کی نصرت میں لہوں میرا بہایا جاتا کاش میں دو ریت کے ذروں میں اللہ بدل دیتا مجھے ریت کے ذروں میں اللہ بدل دیتا پھر مجھے راہ
hai Muhammad mein bichhaya.